بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل قدیم طب یونانی، اور میں ہوں آپ کا میزبان حکیم حبیب اللہ. محترم ناظرین، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا تاکہ ٹائم پر آپ کو ہر ویڈیو مل سکے. محترم ناظرین، ایک بہت بڑی خوشخبری آپ کو سنا رہا ہوں کہ ہم ایک چینل روحانی عملیات کے سلسلے میں بھی شروع کر رہے ہیں بہت جلد، جو جلدی منظر عام پہ آ جائے گا، اور وہ میرے زیر نگرانی کام ہوگا. چھوٹا بھائی ہے میرا، بہت بڑے عامل ہیں ماشاءاللہ، وہ پیر محمد عبید اللہ قادری، تو وہ کام کریں گے. کیونکہ بہت سارے دوست احباب کا یہ اصرار تھا، اور بہت سارے لوگ بیچارے رابطہ کرتے ہیں کہ ہمیں یہ ہو گیا یہ ہو گیا، عملیات کا روحانی مسئلہ بڑے بن گئے. تو اس سلسلے میں ہم یہ شروع کر رہے ہیں، تو دعا کیجئے گا اللہ پاک ہمیں آپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ ہم سے مستفید ہو سکیں. تو محترم ناظرین، آج میں نسخہ پیش کر رہا ہوں، مکسچر ہے ایک ہاضمے کا، ہاضم مکسچر. یہ چند چیزیں ہیں، چار چیزیں ہیں اس میں، اس کا یہ پانی بنتا ہے. تو یہ نسخہ سن لیں، پھر میں اس کے فوائد پہ پیش کروں گا. اس کا یہ ہے کہ گلو 5 تولے، اجوین دیسی 5 تولے، زیرہ سفید 5 تولے، ادرک 5 تولے. یہ 5 تولے چیزیں لے کر 5 کلو پانی ڈال کر ان کو پکائیں. جب پانی 1 کلو رہ جائے تو کن چھان لیں، تو یہ آپ کا مکسچر تیار ہو گیا. یہ آدھا کپ صبح دوپہر شام پینا ہے. یہ گیس، ہوا، قبض، بھوک نہ لگنا، پیٹ میں پانی کا پڑ جانا، پیٹ کا بڑھ جانا، وہ حضرات جو ہیپاٹائٹس بی اور سی کا شکار ہیں، ان کو گھبراہٹ ہوتی ہو، پیاس زیادہ لگتی ہو، تو یہ اس کے لیے بڑا اکسیر ہے. یہ نسخہ جن احباب کو وقت پر پخانہ نہیں آتا، ان کے لیے یہ بڑا بہترین ہے. تو اس تسکا کے مریضوں کے لیے، جن کے پیٹ میں پانی بھر جاتا ہے، ان کے لیے بڑا اکسیر کا حکم رکھتا ہے. تو کھانا کھانے کے بعد کھانا اوپر کو آتا ہے، جلن ہوتی ہے، تو بے چینی اور گھبراہٹ ہوتی ہے، دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے بعض لوگوں کی، تو اس کے لیے یہ نسخہ بہت بہترین ہے. تو میں کوشش یہ کر رہا ہوں کہ ہر بیماری کا نسخہ جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے. اور بعض دفعہ اب ایسا ہو رہا ہے کہ ایک بیماری کے ہم کئی نسخہ دے رہے ہیں، تو ظاہر ہے ایک بیماری کے کئی نسخے ہیں میرے پاس. تو میں انشاءاللہ ایک ایک کر کے سب آپ کے سامنے پیش کروں گا. تو آپ دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم.